إياك نعبد وإياك نستعين. تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور خود ہی سے مدد مانگتے ہیں. عمران خان کا نعرہ ہے کہ پاکستان بنا لا الہ الا اللہ کے نام سے, اور یہ لا الہ الا اللہ خوف کے بت توڑ دیتا ہے. ہم مسلمان ہیں, ہمارا اس پہ پورا یقین ہے, پورا ایمان ہے. انشاءاللہ 8 فروری کو ہم محترمہ شازیہ حیات فراز نون, آپ دیکھیں گے کہ وقت سے پہلے اگر مخالف کے کیمپ بند نہ ہو گئے تو پھر یہ کہنا کہ دنیا پر نے آپ کا ساتھ دیا. اور دوسری بات, میں ایک اہم بات پہ خاص طور پہ روشنی ڈالوں گا کہ عمران خان نے ریاست مدینہ کا نعرہ لگایا تھا. تھوڑی سی خاموشی اختیار کر لیں گے تو بہتر ہوگا. عمران خان نے ریاست مدینہ کا ایک نعرہ لگایا تھا, وہ ریاست مدینہ تھی کیا؟ وہ ریاست مدینہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ نے نہ ہی کوئی سڑکیں بنوائی, نہ ہی کوئی سوئمنگ بنوائی, نہ ہی کوئی نالیاں بنوائی. آپ نے ایک قوم بنائی جو آج عمران خان نے اسی سنت پہ عمل کرتے ہوئے اس قوم کو لوٹایا. اور دوسرے جو ختم نبوت کے دشمن ہیں, ہمارے ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالا ہے, ہم ان کو ووٹ دے کے اپنا ایمان خراب نہیں کریں گے. وجہ کیا تھی؟ وجہ کیا تھی؟ یزید میں حضرت امام حسین سے ایک ووٹ ہی تو مانگا تھا. آپ نے اپنے علی اصغر کو شہید کرا دیا, علی اکبر کو شہید کرا دیا, لیکن ایک کرپٹ آدمی کو ووٹ نہیں دیا تاکہ میرے نانے کا دین بچ جائے. آج آپ نے دیکھنا ہے کہ ہم مسلمانوں کا جو ہے نا ایمان وہ پھر کھڑا ہو جائے. ہم نے کرپٹ لوگوں کو ووٹ نہیں دینا. اس کے علاوہ میں بھائی فراز اور شازیہ کو اپنا تعارف کرا دوں. دنیا پور میں پی ٹی آئی نہیں تھی, اس میں ہم چند لوگ, ہمارے پاس ایک آصف امان اور خورشید کنجو, اپنا ساتھ خورشید کنجو یہ آئے کہ آپ پی ٹی آئی کو جوائن کریں. ہم نے جوائن کی, خورشید کنجو آ گیا. ہم کھڑے ہیں اس وقت, ہم تانگے کی سواری تھی, بھائی مبین, زید بشیر, میں, راؤ اکمل, یہ کچھ لوگ تھے جنہوں نے جھنڈا اٹھایا. اس وقت ہم تانگے کی سواری بھی نہیں تھے. آج اللہ کے کرم سے دنیا پر ایک کاروان ہے جو مل